أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعضهم في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. پکارو لے بالکوں کو ان کے باپ کی طرف نسبت کرتے ہوئے، یہی پورا انصاف ہے اللہ کے یہاں. پھر اگر نہ جانتے ان کے باپ کو تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں اور رفیق ہیں، اور تم پر گناہ نہیں ہے. جس چیز میں چوک جاؤ وہ جو دل سے ارادہ کرو، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. نبی سے لگا ہوئے ایمان والوں کو اپنی جان سے زیادہ، اور ان کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں، اور قرابت والے ایک دوسرے سے لگاؤ رکھتے ہیں، اللہ کے حکم میں زیادہ سب ایمان والوں میں اور ہجرت کرنے والوں سے، مگر یہ کہ تم اپنے رفیقوں کے ساتھ کچھ بھلائی اور احسان کرنا چاہو، یہ اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. یعنی ٹھیک اور انصاف کی بات یہ ہے، ہر شخص کے نسبت اس کے حقیقی باپ کی طرف کی جائے. کسی نے لے پالک بنا لیا تو واقعی باپ نہیں بنے گا. یوں شفقت اور محبت سے کوئی کسی کو مجازن بیٹا یا باپ کہہ کر پکارے وہ دوسری بات ہے. غرض یہ ہے کہ نسبی تعلقات اور ان کے احکام میں اشتباہ اور التباس واقع نہ ہو. ابتداء اسلام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن حارثہ کو آزاد کر کے متبنا کر لیا تھا، چنانچہ دستور کے موافق لوگوں نے زید ابن محمد کہہ کر پکارتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. جب یہ آیت نازل ہوئی تو سب زید ابن حارثہ کہنے لگے، یعنی اگر باپ معلوم نہ ہو تو بہرحال تمہارے دینی بھائی اور رفیق ہیں، انہیں القاب سے یاد کرو. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن حارثہ کو فرمایا، انت اخونا و مولانا، یعنی تم ہمارے بھائی اور ہمارے دوست ہیں. بھول کر یا نادانستہ اگر غلط بات کہہ دے، یا یوں کہے کہ فلاں کا بیٹا ہے، تو وہ معاف ہے. بھول چوک کا گناہ کسی چیز میں نہیں ہے. ہاں بالقدر بر ارادہ کوئی کام کرے تو اس میں مواخذہ ہوگا، اور اگر اللہ چاہے تو معاف بھی فرما دیں. مومن کا ایمان اگر غور سے دیکھا جائے تو ایک شعاع ہے اس نور اعظم کی جو آفتاب نبوت سے پھیلتا ہے. آفتاب نبوت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ہوئے، اس بنا پر مومن من حیث مومن اگر اپنی حقیقت سمجھنے کے لیے حرکت فکری شروع کرے تو اپنی ایمانی ہستی سے بیشتر اس کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت حاصل کرنی پڑے گی. اس اعتبار سے کہہ سکتے ہیں کہ نبی کا وجود مسعود خود ہماری ہستی سے بھی زیادہ اہم ہے، اور روحانی تعلق کے بنا پر کہہ دیا جائے کہ مومنین کے حق میں نبی بمنزل باپ کے بلکہ اس سے بھی بڑے مرتبے والے ہیں تو بالکل بجا ہوگا. چنانچہ سنن ابی داؤد میں ہے، انما انا لکم بمنزلۃ الوالد، اور وہ ابن کعب وغیرہ کے قرات میں آیت حاضر النبی اولا بالمومنین کے ساتھ وہو ابو لہم کا جملہ بھی اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ باپ بیٹے کے تعلق میں غور کرو تو اس کا حاصل یہی نکلے گا کہ بیٹے کا جسمانی وجود باپ کے جسم سے نکلا ہے،
اور باپ کی تربیت و شفقت طبعی اور ان سے بڑھ کر ہے، لیکن نبی اور امتی کا تعلق کیا اس سے کم ہے؟ یقیناً امتی کا ایمان و روحانی وجود نبی کریم کی روحانیت کبریٰ کا ایک پرتو اور ذل ہوتا ہے، اور جو شفقت و تربیت نبی کی طرف سے ظہور پذیر ہوتی ہے، ماں باپ تو کیا تمام مخلوق میں اس کا نمونہ نہیں مل سکتا۔ باپ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا کی عارضی حیات عطا فرمائی تھی، لیکن نبی کے طفیل ابدی اور دائمی حیات ملتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری وہ ہمدردی اور خیر خانہ شفقت و تربیت فرماتے ہیں جو خود ہمارا نفس بھی نہیں کر سکتا، اس لیے پیغمبر کو ہماری جان و مال میں تصرف کرنے کو وقت پہنچتا ہے جو دنیا میں کسی کو حاصل نہیں۔ حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، نبی اللہ کا نائب ہے، اپنی جان و مال میں اپنا تصرف نہیں چلتا جتنا نبی کا چلتا ہے، اپنی جان دہی تیاگ میں ڈالنا روا نہیں، اور نبی حکم دیں تو پھر فرض ہو جائے گا۔ انہیں حقائق پر نظر کرتے ہوئے حدیث میں فرمایا کہ تم میں کوئی آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کے نزدیک اس کے باپ بیٹے اور سب آدمیوں سے بلکہ اس کی جان سے بھی بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں۔ یعنی دینی مائیں ہیں نبی کی بیویاں، تعظیم و احترام اور بعض احکام میں جو ان کے لیے شریعت سے ثابت ہوں، کل احکام میں نہیں ہیں۔ حضرت کے ساتھ جنہوں نے وطن چھوڑا، بھائی بندوں سے ٹوٹے، آپ نے ان مہاجرین و انصار میں دو دو آدمیوں کا آپس میں بھائی بنا دیا تھا، بعد وہ مہاجرین کے دوسرے قرابت دار مسلمان ہو گئے، تب فرما کہ قدرتی رشتہ ناطہ اس بھائی کے چارے سے مقدم ہے، میراث وغیرہ رشتہ ناطے کے موافق تقسیم ہوگی، ہاں سلوک احسان ان کے ساتھ بے رفیق کو جیسا کیا جائے۔ قرآن میں حکم ہمیشہ کو جاری رہا، یا تورات میں بھی ہوگا، اور کتاب سے لوح محفوظ بھی مراد ہے۔ سورہ احزاب کی دو آیتیں تلاوت کی گئی، آیت نمبر 5 اور 6، اس میں بہت سارے احکام بیان کیے گئے ہیں۔ مختصر خلاصہ اس کا یہ ہے کہ زمانے جاہلیت میں منہ بولے بیٹے کو حقیقے بیٹے کا روپ دیا جاتا، اور قانوناً اس کو وہی ساری مراعات حاصل ہوتی جو اپنے خونی بیٹے کو ہوتی ہیں، جیسا کہ ہندوؤں میں آج بھی رواج ہے۔ چنانچہ حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اصل میں آزاد تھے اور آزادی نسل سے تھے، کچھ لوگوں نے ان کو لا کر مکے میں بیچ دیا تھا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو خرید کر غلام بنایا تھا۔ پھر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خدیجہ کا نکاح ہوا تو آپ نے حضرت زید کو حضور کی خدمت کے لیے دے دیا، گویا وہ اب حضور کے غلام بنے۔ اسی درمیان میں زید کے والد حارثہ اور ان کا چچا تلاش کرتے ہوئے نکلے تھے کہ ہمارے بچے کو کسی نے پکڑ کر بیچ دیا ہے۔ بہت دوڑ دھوپ کے بعد وہ مکہ مکرمہ پہنچے اور تحقیق سے پتہ چلا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں۔ چنانچہ آنے کے بعد زید نے اپنے باپ کو اور چچا کو پہچانا، انہوں نے کہا کہ ہمارا بچہ ہے، غلام نہیں تھا، لوگوں نے زبردستی لا کر پکڑ کر بیچ دیا ہے، لہٰذا ہمارے بچوں کو ہمارے حوالے کر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لے جائیے، لیکن اندازہ لگائیے میرے ماں باپ قربان آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسے اخلاق تھے ہمارے نبی کے۔ حضرت زید فرمانے لگے کہ میں قطعی باپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوں، حالانکہ حضور فرما رہے ہیں کہ لے جائیے، کیونکہ ہمارے نبی کے اخلاق سے آپ کی تربیت، شفقت و محبت سے اتنے زیادہ متاثر ہو گئے تھے کہ بہت مجبور کرنے کے بعد بھی بہرحال نہیں گئے۔ تو ان کے ماں باپ جو چچا وغیرہ آئے ہوئے تھے وہ مجبوراً واپس چلے گئے۔ تو اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ زید کو مجھ سے اتنا لگاؤ ہے تو ان کو آزاد کر دیا، غلام تھے، فرمایا کہ تم آج سے آزاد، اور اس کے بعد تم میرے منہ بولے بیٹے ہو۔ تو اس کے بعد سے ان کو زید ابن محمد کہہ کر پکارا جانے لگا، کیونکہ اس زمانے کا دستور ایسے ہی تھا اور قرآن میں بھی کوئی خاص حکم اس سلسلے میں نازل نہیں ہوا۔ اس موقع پر اللہ نے آیت نازل فرمائی، ادعوہم لآبائہم، کہ تم ان کو ان کے باپ کے نام سے پکارو۔ چنانچہ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد ان کو زید ابن محمد کے بجائے زید ابن حارثہ کہا جانے لگا۔ علماء نے ایک عجیب نقطہ لکھا ہے کہ حضرت زید کو تھوڑا سا ناگوار گزرا کہ میرے نام کے ساتھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا، اب وہ نام نکل کر میرے باپ کا نام لگ گیا،
تو ان کو تھوڑا سا بے چینی محسوس ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں زید کا نام لیا، فلما قضا زید منا وطرا، 22 پارے میں آئے گا، یعنی فرمایا کہ تم کو ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اب قیامت تک تمہارے نام کا ہم قرآن کا جز بنا دیتے ہیں. ذرا غور تو کیجیے کیسے عجیب معاملہ ہے. چنانچہ قرآن مجید میں حضرت زید صرف تنہا ایک صحابی ہیں جن کا نام ملتا ہے، باقی سوالات صحابہ میں اشارتاً کنایت تو نام ہے لیکن ڈائریکٹ کسی کا نام نہیں لیا گیا. تو پہلی آیت میں اسی مضمون کو بیان کیا گیا ہے کہ تم ان کو ان کے باپ کے نام سے پکارو، یہ اللہ کے نزدیک بہت زیادہ انصاف کے لائق ہے. اور اگر کسی کا باپ معلوم نہ ہو تو پھر وہ تمہارے دینی بھائی اور تمہارے دوست ہیں. ہاں اگر غلطی سے تم نے کسی کو باپ کے بجائے جو منہ بولا باپ ہے اس کے نام سے پکارا تو کوئی حرج نہیں، لیکن جان بوجھ کر پکارنے میں قطعی اس کی اجازت نہیں ہے. چنانچہ قانون یہی ہے کہ منہ بولے بیٹے کو سگے بیٹے کے حقوق نہیں ملتے. محبت شفقت کا برتاؤ کیا جا سکتا ہے، لیکن جائیداد و پراپرٹی وغیرہ کے اندر سگے بیٹوں کا حق ہوگا، منہ بولے بیٹے کا کوئی حق نہیں بنتا. آج بھی لوگوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہے اور ہندوانہ رواج مسلمانوں میں پایا جاتا ہے، بلکہ باضابطہ ڈاکومنٹ وغیرہ اسی طرح تیار کر رہے ہیں کہ سگے باپ کو چھوڑ کر گود لینے والے باپ کا نام لگایا جاتا ہے. یہ غیر اسلامی کام ہے، اللہ اس کو معاف فرماوے. اس کے بعد دوسری آیت میں ارشاد فرمایا کہ ہر ایمان والے کے نزدیک اس کے ماں باپ کا جو حق ہوتا ہے اس سے زیادہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ماں باپ ہم کو تو دنیا میں لانے کا ظاہری سبب بنے. گویا دوسرے معنی میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ ماں باپ نے ہم سے آسمان سے ہم کو زمین پر لائے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، آپ کا اسوہ حسنہ ہم کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر لے جاتا ہے. کیونکہ آپ کی شریعت پر ہم عمل کریں تو اللہ ہم سے راضی ہوگا اور جنت ملے گی. اس لیے فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، کہ نبی ایمان والوں کے نزدیک ان کے جانوں سے بھی زیادہ حقدار ہیں، اور نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں. یہی وجہ ہے کہ بیوہ بننے کے بعد، عدت گزرنے کے بعد کسی عورت سے نکاح ہو سکتا ہے، لیکن امہات المومنین سے نکاح حرام ہے، کیونکہ وہ ہماری روحانی مائیں ہیں اور رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے کے زیادہ مستحق ہیں. اس ٹکڑے کا مطلب یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد صحابہ میں مواقعات فرمائی تھی. مواقعات کا مطلب دینی بھائی، کیونکہ مکے سے جو لوگ ہجرت کر کے آئے یہاں پر نہ ان کی جائیداد تھی نہ رشتہ دار، تو حضور نے ایک انصاری کو مہاجر کا بھائی بنا دیا تھا. حتیٰ کہ ابتدا اسلام کے اندر کسی مہاجر کا انتقال ہوتا تو اس کے میراث انصار کو ملتی، اور انصار کا انتقال ہوتا تو مہاجر کو، لیکن جب ان کے رشتہ دار بھی مسلمان بن کر پھر مدینہ منورہ آ گئے تو اس قانون کو اللہ نے ختم فرمایا اور ارشاد فرمایا خونی رشتہ دار آپس میں ایک دوسرے کے زیادہ مستحق ہیں، اور جنہوں نے ہجرت کی ہے وہ بھی اور انصار بھی، یہ آپس میں منہ بولے بھائی اور ہمدرد تو ہو سکتے ہیں لیکن حقیقی رشتہ داری جن سے انہیں کوئی حصہ ملے گا. ہاں اس کے باوجود بھی اگر تم اپنے دوستوں کے ساتھ کوئی خیر اور بھلائی کرو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. یہ تمام باتیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں لکھی ہیں یا لوح محفوظ میں ہیں، اس کے ذریعے سے تم تک پہنچی. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہم پر یہ ہے کہ ہم آپ کی عزت و احترام کریں، آپ کا نام مبارک آئے، آپ پر درود پڑھیں، آپ کی تعلیمات پر عمل کیا جائے، اور ہمارے نزدیک آپ کے ذات گرامی اپنے بیوی بچے رشتہ دار اولاد ان تمام چیزوں سے بڑھ کر ہو. حفیظ جالندری نے بڑا خوب کہا ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اسی میں ہے خامی تو پھر سب کچھ نامکمل ہے. یعنی اگر محبت میں کمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو پھر ہمارا دین ہی کامل نہیں. لیکن تونڈی محبت زبانی محبت کے کام کی نہیں ہے، کیونکہ آدمی کو جس سے محبت ہوتی ہے وہ اس کے طریقے پر چلتا ہے، اس کے سنتوں کو اپناتا ہے. آج ہماری امت کا طبقہ ایک بہت بڑا ایسا ہے جو زبان سے محبت تو کرتے ہیں لیکن عملاً آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ اس جرم کے ہمیں اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.